الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقروا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فقال تبارك وتعالى أيضا وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت کی تنہا اور اکیلی مستحق ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی شریعت اللہ کا دیا ہوا دین انسانوں تک مکمل پہنچایا قربانی دے کر پہنچایا اس دین پر عمل کر کے اس کا عملی نمونہ سب کے سامنے پیش کرنا ہے وہ دین جو میری اور آپ کی خوشیوں میں رہنمائی کرتا ہے مشکلات میں ہماری رہبری کرتا ہے وہ دین جو زندگی کے ہر معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کے دائرے میں رہنا سکھاتا ہے وہ دین جو ہماری آخرت کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی دنیا
سدھارنے اور سنوارنے والی تعلیمات، اور ہماری اور آپ کی دنیا کو بہتر کرنے والی ہدایات اپنے اندر رکھتا ہے. ایک ایسا دین کہ جس دین سے ہم اور آپ جس مدد جڑتے جاتے ہیں ہماری اور آپ کی دنیا سدھرتی ہے، سنورتی ہے، اور جس مدد اسے سمجھتے ہیں، اپناتے ہیں، ہماری زندگی بہتر سے بہتر ہوتی چلی جاتی ہے. حاضرین جمعہ، صحیح بخاری و مسلم کی ایک روایت ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اعطیت خمسا لم یعطہن احد قبلی، کہ مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دی گئی. پانچ ایسی چیزیں اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو عطا فرمائی ہیں جو آپ سے پہلے کسی نبی کو اللہ تعالیٰ نے نہیں عطا فرمائی. آپ نے فرمایا لم یعطہن احد قبلی، دوسری روایت میں نبی قبلی، مجھ سے پہلے کوئی نبی یا کسی نبی کو یہ چیزیں نہیں دی گئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پانچ چیزوں کا تذکرہ فرمایا. سب سے پہلی چیز آپ نے بیان فرمائی، کہا مصرت بالرعب مسیرت شہر، اللہ تعالیٰ نے میرے دشمنوں کے مقابلے میں میری مدد اس طرح بھی کی ہے کہ میرا دشمن ایک مہینے کی مسافت پر، دوری پر بھی ہوتا ہے تو میرا روب و دبدبہ اس کے دل کے اندر قائم ہوتا ہے. یعنی اللہ کے نبی جہاں موجود ہیں وہاں سے ایک مہینے کی جو مسافت ہو سکتی ہے، ایک مہینے کی دوری پر بھی اگر آپ کا کوئی دشمن ہے تو اس کے دل میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا روب اور دبدبہ اللہ تعالیٰ نے بٹھا دیا. ایک پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی. دوسری چیز اللہ کے نبی نے کہا جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے پوری زمین کو مسجد بنا دیا ہے اور اسے اللہ تعالیٰ نے پاکی کا ذریعہ بنا دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات بیان فرمائی ہے، ہم اور آپ جانتے ہیں مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، جیسے یہ مسجد ہے، یہ ایک عبادت ہے جو کہیں بھی بنتی، ہر آدمی جس پر نماز فرض ہے مردوں میں سے، اگر وہ مقیم ہے، اس کے پاس جماعت سے پیچھے رہنے کا عذر نہ ہو تو پھر واجب یا بعض علماء کے مطابق مستحب ہے کہ وہ مسجد ہی میں نماز پڑھے. لیکن اگر وہ کسی ایسی جگہ ہے جہاں مسجد نہیں ہے، یا وہ دوران سفر ہے، کہیں جنگل میں ہے، کھیت کھلیان میں ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اینما ادرکتم الصلاۃ فصلوا، اگر نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو مسجد ہی آ کر پڑھنا ضروری نہیں، اگر دور دراز کسی علاقے میں ہے جہاں مسجد نہیں تو وہیں پڑھ لو، کہ پوری مسجد، پوری زمین کو اللہ تعالیٰ نے مسجد بنایا ہے. اور اسی طرح اگر پانی میسر نہ ہو، پانی موجود نہ ہو، یا پانی ہے لیکن اس کے استعمال کرنے میں آدمی کو خطرہ ہو، تو پھر اسلامی شریعت نے کہا کہ آدمی زمین کی مٹی سے تیمم کر کے پاکی حاصل کر سکتا ہے. یہ دوسری چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی. آپ سے پہلے اللہ نے کسی اور نبی کو، نبی کی شریعت میں یہ بات نہیں نازل فرمائی کہ ان کی شریعت میں عبادت کے لیے جگہ خاص تھی، ان کی شریعت میں پاکی حاصل کرنے کا یہ ذریعہ نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خصوصیت عطا فرمائی ہے. تیسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کا احلت لی الغنائم، مال غنیمت کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے حلال کر دیا، میرے لیے حلال کر دیا. پچھلی شریعتوں میں یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی نبی اپنے دشمنوں سے جنگ کر دے، دشمن ہار جاتا اور مال غنیمت اکٹھا ہوتا، وہ مال غنیمت خود استعمال نہیں کر سکتے تھے، سارا مال اکٹھا کر دے، کسی اونچی جگہ پہ لے جا کر کسی پہاڑ پر، کسی اونچے مقام پہ رکھ دیتے، آسمان سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آگ آتی، اس مال غنیمت کو جلا دیتی، وہ ختم ہو جاتا. یہی طریقہ پچھلی شریعتوں میں تھا،
لیکن اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خصوصیت عطا فرمائی کہ یہ مال غنیمت اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ تفصیل رکھی کہ ان میں کا 20% مال غنیمت کا 20% خمس پانچواں حصہ یہ بیت المال کو دے دیا جائے گا، بقیہ 80% مال یعنی چار حصے، پانچ میں سے چار حصے یہ جگ جو شریف ہے ان لوگوں میں تقسیم کر دیا جائے گا. یہ تیسری چیز ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی. اور چوتھی چیز اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے شفاعت عطا فرمائی. سفارش جسے شفاعت عظمیٰ کہا جاتا ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئی. آپ حضرات نے سنا ہے، پڑھا ہے، آپ جانتے ہیں کہ روز قیامت جب ساری انسانیت محشر میں کھڑی ہوگی، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، اس حالت میں لوگ پریشان ہوں گے کہ ہمارا کچھ حساب و کتاب ہو، کوئی فیصلہ تو ہو. حساب و کتاب شروع کرنے کے لیے میدان محشر کا جو ہاؤ جو خوف ہوگا، اس میں پریشانی کی حالت میں لوگ ادھر ادھر دوڑتے پھریں گے، پھر آپس میں فیصلہ کریں گے، چلو ہم جا کر انبیاء سے کہیں گے کہ وہ اللہ کے پاس سفارش کریں، شفاعت کریں کہ ان کی سفارش سے ہمارا حساب و کتاب شروع ہو. آپ کو پتہ ہے یہ پوری انسانیت، ساری قومیں حضرت آدم کے پاس جائیں گی، حضرت نوح کے پاس جائیں گی، حضرت ابراہیم کے پاس جائیں گی، موسیٰ اور عیسیٰ کے پاس جائیں گی، سب اپنی اپنی زندگی کا کوئی معاملہ یاد کر کے معذرت کر لیں گے، پھر اخیر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سارے کے سارے لوگ پہنچیں گے اور پہنچ کر کہیں گے کہ آپ سفارش کیجئے، تو نبی علیہ السلام کہیں گے انا لہا کہ ہاں یہ میرا ہی حق ہے کہ میں جا کے سفارش کروں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا ایک ایسا خاص مقام ہے جسے قرآن میں مقام محمود کہا گیا کہ اللہ کے نبی اکیلے ہوں گے جو سارے انسانوں کے لیے، آدم علیہ السلام کی قوم سے لے کر قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے حساب و کتاب کے شروع ہونے کے لیے سفارش کرے گی، اسے شفاعت عظمیٰ کہتے ہیں. یہ چوتھی خاص چیز ہے جو اللہ کے نبی کو عطا کی گئی. اور پانچویں چیز اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کا کان النبی یبعث الی قومہ خاصا وبعث الی الناس کافا. مجھ سے پہلے جو بھی نبی دنیا کے اندر بھیجے جاتے تھے وہ کسی مخصوص قوم کے لیے بھیجے جاتے تھے، کسی محدود علاقے کے لیے بھیجے جاتے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سارے انسانوں کا نبی بنا کر، رسول بنا کر بھیجا ہے. اللہ کے نبی سے پہلے کوئی ایک بھی نبی ایسے نہیں ہوئے ہیں جو سارے انسانوں کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے. آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے، پہلے نبی تھے، لیکن وہاں کوئی قوم نہیں تھی، وہ اکیلے تھے، اور جو ان کی اولاد ہوئے ان کے لیے حضرت آدم ہی نبی تھے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں قومیں پھیلی ہوئی ہوں اور بعد میں آنے والا کوئی نبی سب کا نبی بنا کر بھیجا گیا ہو. یہ صرف اللہ کے نبی کی خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے انسانوں کا نبی و رسول بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجا ہے. عظیم جو آپ صحیح بخاری و مسلم کی اس روایت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے کہ یہ پانچ چیزیں، ایک تو روب و دبدبہ، دوسرا زمین پوری مسجد اور پاکی کا ذریعہ بنا دی گئی، تیسرا مال غنیمت حلال کیا گیا، چوتھی چیز شفاعت کا موقع اللہ نے دیا، اور پانچویں چیز سارے انسانوں کے نبی بنا کر بھیجے گئے. یہ پانچ خصوصیتیں اللہ کے نبی نے کہیں، یہ صرف مجھے دی گئی ہیں، مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئی. اب اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ خصوصیتیں صرف اللہ کے نبی کی خصوصیتیں نہیں ہیں، بلکہ یہ اللہ کے نبی کی امت کی خصوصیتیں، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صرف خصوصیتیں نہیں، یہ امت محمدیہ کی خصوصیتیں ہیں کہ یہ پانچ کی پانچ باتیں اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو بھی عطا کی ہیں. اس سے پہلے کسی امت کو اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں نہیں عطا کی ہیں. ان میں جو باتیں ہیں، چار باتیں جو ہے احکام سے متعلق یا جو ہے ایمان سے متعلق ہیں، لیکن ایک بات جو سب سے پہلی بات ہے اور وہی آج آپ حضرات کے سامنے مجھے ذکر کرنی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے کے مطابق اور اہل علم کی شرح اور تفسیر کے مطابق یہ اس امت کی خصوصیت ہے کہ اس امت کا دشمن اس امت سے ایک مہینے کی مسافت پر بھی اگر ہوگا تو اس کے دل میں اللہ تعالیٰ نے اس امت کا وہ دبدبہ ڈال کے رکھا ہوا ہے. بھائیوں،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ بات میرے اور آپ کے دین و ایمان کا بھی حصہ ہے کہ ہم اس پر ایمان رکھیں کہ ہاں یہ مسلمان کا رو وہ دبدبا کہ غیر مسلم چاہے وہ کسی بھی دین سے تعلق رکھنے والا اگر وہ مسلمانوں کا دشمن ہے تو اس کے دل میں اس کا رو وہ دبدبا قائم ہوگا اور ہونا چاہیے۔ بھائیو آج آپ کے سامنے اس مسئلے کو اٹھا کر میں ایک بڑا اہم پیغام آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں کہ آج کے ہمارے سماج کی صورتحال، آج کے ہمارے حالات کیا ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ہمارا اور آپ کا روب و دبدبہ دشمن کے دل میں ہے؟ اگر روب و دبدبہ ہونا تو آپ کو پتا ہے دشمنوں کے اندر اگر روب و دبدبہ ہو تو کسی بھی انسان کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جن راستوں سے اس دین کی مدد فرمائی ہے ان میں سے ایک بڑی اہم بات یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دین کی مدد اس طرح بھی کی ہے کہ یہ دین اور اس دین کے نام لیوا لوگ سادہ زندگی بھی گزارتے ہیں تو ان کی دینداری کا اثر یہ ہوتا ہے کہ ان کا وہ دبدبہ ان کے دشمن پر قائم رہتا ہے۔ میرے بھائیوں یہ بات اسلامی شریعت کی بتائی ہوئی، اسلامی شریعت کی سکھائی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مومنوں کی مدد یہ جو کی ہے یہ برحق ہے اپنی جگہ پر، لیکن کیا آج کے حالات مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتے کہ آج ہمارا روب و دبدبہ دشمن کے دل کے اندر؟ کیا آج دشمن یا آپ کا برا چاہنے والا، آپ کو نقصان پہنچانے والا آپ کے دل میں کہیں اس قسم کا، اس کے دل میں کہیں آپ کے تعلق سے یہ روب و دبدبہ پایا جاتا ہے؟ سچائی یہ ہے کہ ہو سکتا ہے، ایسا نہیں کہ نہیں ہے، ان کو یقیناً ہوگا، ڈر بھی ہوگا، خوف بھی ہوگا، لیکن موجودہ صورتحال میں جو سامنے چیز دکھائی دیتی ہے وہ یہ کہ بجائے اس کے کہ ایک مسلمان کا یا مسلمانوں کا ڈر سامنے والے کے دل میں ہو، یہاں تو معاملہ الٹا نظر آتا ہے کہ سامنے والوں کا روب و دبدبہ آج مسلمانوں کے دلوں پہ دستک دے رہا ہے۔ کتنے ایسے ہیں جنہوں نے راتوں کی سکون کی نیند بھلا دی ہے، کتنے ایسے ہیں جن کو کاروبار میں دماغ ان کا نہیں لگ رہا ہے، کتنے ایسے ہیں جو گھر میں اطمینان کی زندگی نہیں جی رہے، آج خوف نے ان پر اپنا قبضہ جما لیا ہے، یہ روب و دبدبہ جو ان کے دلوں پہ ہونا چاہیے تھا آج مسلمانوں کے دل پہ ان کا روب و دبدبہ قائم نظر آتا ہے۔ میرے بھائیوں یہ جو صورتحال ہے، یہ جو صورتحال ہے یہ کیوں ہے، یہ کہاں سے آئی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو کہا تھا کہ ایک مسلمان کا دشمن ایک مہینے کی مسافت پر بھی اگر ہوگا تو اس کے دل پر اس کی ہیبت طاری ہوگی، اس کا خوف مسلط ہوگا، لیکن آج کی یہ جو صورتحال ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں کیا یہ اس بات کا تقاضا نہیں کرتی کہ ہم اور آپ اپنے آپ کا جائزہ لے دیں گے کہ حالات کیوں بدل گئے؟ حیرت تو آج یہ ہے اس بات کی ہے کہ وہ دوسرے مسلمان کو برا بھلا کہتے ہوئے مسلمان کے حق میں قانون کے خلاف جا کر، اخلاق کے خلاف جا کر، انصاف کے خلاف جا کر، ہر اصول کو پامال کر کے جو چاہے ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں، اور آج یہ صورتحال ہے کہ مسلمانوں کے ذمہ دار بھی اور مسلمانوں کے افراد بھی اپنے حق کی بات کرنے میں بھی ڈرتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری کسی بات کا کوئی بڑا جو ہے مسئلہ بن جائے۔ یہ کیا صورتحال ہے، یہ کیوں ہے، آخر ایسا کیوں ہوا ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی کی اتنی بڑی سچائی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی اتنی بڑی مدد کو ہم نے گنوا دیا؟ آپ تاریخ اسلام پڑھ کر دیکھیں، تاریخ اسلام پڑھ کر دیکھیں، اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ مسلمان اس دور میں جب وہ کمزور تھے تب بھی ان کا روب و دبدبہ قائم تھا، کمزور تھے، ایسا نہیں کہ مسلمان جب طاقتور تھے تبھی ان کا روب و دبدبہ تھا، اس کا تعلق طاقت سے بعد میں ہے، وہ جب طاقت کے اعتبار سے کمزور تھے تب بھی ان کا روب و دبدبہ دوسروں پر قائم تھا، اور جب اللہ تعالیٰ نے طاقت دی طاقت کے زمانے میں بھی دشمن پر ان کی طاقت سے زیادہ ان کی شخصیتوں کی حیبت زیادہ ان کے دلوں پر مسلط تھی۔ مسلمانوں کے پاس اسلحہ طاقت وغیرہ تھی تب بھی ایک مسلمان کا روب و دبدبہ سامنے والے کے دل میں بہت زیادہ تھا۔ دو چار مثالیں تاریخ اسلام سے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ سب سے پہلا واقعہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہی سے آپ لے لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے جانے سے پہلے آپ نے حلف الفضول نام کی ایک تنظیم میں مشرکین مکہ نے آپس میں مل کر ایک تنظیم بنائی تھی جس کا مقصد یہ تھا کہ مکہ میں کسی آدمی پر ظلم ہونے نہیں دیا جائے گا، مظلوم کے ساتھ ہم کھڑے ہوں گے، اللہ کے نبی اس میں شریک تھے۔ پھر اللہ کے نبی کو نبی بنا دیا گیا، نبی بنا دیے جانے کے بعد اللہ کے نبی نے جب دعوت و تبلیغ کا کام کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی،
اللہ کے نبی کو ستایا گیا, آپ کے صحابہ کو مارا پیٹا گیا, آپ کے ساتھ ایمان لانے والوں کے ساتھ گالی گلوچ اور ہر طرح کی سزاؤں کا ایک سلسلہ لوگوں نے شروع کیا. ایسے ہی حالات ہیں, اللہ کے نبی کمزور ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھی کمزور ہیں, ان کو خود اپنا مسئلہ ہے کہ لوگ ان کو ستاتے ہیں, اور ستانے والوں میں سے ایک بڑا شیطان ابو جہل بھی ہے. ابو جہل ہے جو اللہ کے نبی کا کٹر دشمن ہے. لیکن تاریخ اسلام مجھ کو اور آپ کو ایک بات یہ بھی بتاتی ہے کہ ایک آدمی مکے کا یا کسی دوسرے علاقے کا جس کا قرض ابو جہل کے سر پہ تھا, وہ ابو جہل کے پاس اپنا حق مانگنے جاتا ہے, ابو جہل اسے اس کا حق دینے کے لیے تیار نہیں. سرداری ہے, زور ہے, طاقت ہے, اپنے زور پہ وہ ٹالتا جا رہا, حالانکہ حق سامنے والے کا بنتا ہے, لیکن اپنا روب, اپنی سرداری, اپنی شان جما کر, روب و دبدبا بٹھا کر اس آدمی کو حق دینے سے انکار کرتا ہے. اس آدمی کی نظر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جاتی ہے کہ مکے کے شریف انسان ہے, معزز انسان ہے, اور ان کے پاس آتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کے پاس جاتے ہیں, اس آدمی کو اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں, دشمن ہے, لیکن اللہ کے نبی جا کر ابو جہل سے کہتے ہیں کہ تو اس آدمی کا حق اب کے اب واپس لوٹا دے, اب کے اب اس آدمی کا حق دے دے. سبحان اللہ, مورخین نے لکھا ہے کہ ابو جہل جو پہلے دینے سے انکار کر رہا تھا, اب سفارشی تو دشمن ہے, دشمن سفارشی بن کر آیا ہے, لیکن ابو جہل نے کچھ نہیں کیا, گیا اور جا کر گھر سے وہ مال لایا اور لا کر اس کا حق دے دیا اور دے کر اس کو بھیج دیا. اللہ کے نبی بھی چلے آئے. لوگوں نے پوچھا ابو جہل سے کہ عبداللہ, اے عمر ابن ہشام, اے عمر ابن ہشام, تو محمد کو ستایا کرتا تھا, آج ان کے کہنے پہ ایک جملے پہ تو نے ان کو دے دیا. ابو جہل نے کہا, جو چیز میں نے دیکھی وہ تم نے نہیں دیکھی. محمد جس وقت اپنے اس آدمی کا حق مانگتے ہوئے آئے, اس آدمی کے سفارشی بن کر آئے, تو میں نے یہ دیکھا کہ مجھے لگا جیسے کوئی بہت ہی بڑا جو ہے جانور, کوئی بہت ہی بڑا اونٹ میری طرف بڑھ رہا ہے, اگر میں ذرا بھی تاخیر کروں گا تو وہ اونٹ میری کھوپڑی پکڑ کر مجھے اسی ایک جھٹکے میں ختم کر دے گا. مارے خوف کے مجھ سے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا کہ اندر گیا, جا کر میں نے اس سردار کا حق لا کر اس کے حوالے کر دیا. میرے بھائیوں, اللہ کے نبی کمزور تھے دنیا کے اعتبار سے, آپ کے پاس کوئی حکومت نہیں, اس وقت کوئی اختیار نہیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آ کر ابو جہل کے سامنے کہہ رہے ہیں, ابو جہل کے دل پر اللہ تعالیٰ نے وہ روب و دبدبہ قائم کیا کہ وہ چوں چرا کیے بغیر اللہ کے نبی کے اس کو کہنے پر اس آدمی کا حق لا کر اس کے حوالے کر دیتا ہے. یہ اللہ کے نبی کا روب و دبدبہ تھا. آپ نے وہ واقعہ بھی سنا, اللہ کے نبی درخت کے نیچے آرام کر رہے ہیں, درخت کے نیچے آرام کر رہے ہیں, آپ کی تلوار درخت سے لٹکی ہوئی ہے. ایک دشمن موقع پا کر آتا ہے اور آنے کے بعد وہ تلوار اٹھا لیتا ہے, اٹھا کر اللہ کے نبی کو جگاتا ہے, کہتا ہے کہ محمد بتائیے کہ اب آپ کو میرے ہاتھوں قتل ہونے سے کون بچا سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اللہ تعالیٰ بچائے گا. بھائیو, آپ بتاؤ, ایک جملے سے کوئی آدمی ڈر جاتا ہے, وہ تو جانتا ہے کہ محمد اللہ ہی کی طرف بلا رہے ہیں, وہ دشمن ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا تھا کہ اس آدمی پر ایسی کپکپی تاری ہوئی کہ وہ تلوار اپنے ہاتھ سے گرا بیٹھا, وہ تلوار اپنے ہاتھوں سے چھوڑ بیٹھا, ہاتھ اس کے قابو میں نہ رہے, ایسا روب اس پر تاری ہوا, ایسا خوف اس پر مسلط ہوا کہ وہ جو قتل کرنے کے در پہ تھا, قتل تو دور کی بات, اس تلوار کو اپنے ہاتھ میں سنبھال نہ سکا. وہ جو تلوار اس کے ہاتھ میں تھی, ایک بے سہارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بے سہارا مومن کے سامنے کمزور پڑ گئے, اس کے ہاتھ سے تلوار چھوڑ کر گر گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی, نصرت پھر روح بھی مسیرہ تشار, کہ میرے دشمنوں پر اللہ تعالیٰ نے میرا روب و دبدبہ قائم کر کے رکھا. یہ اس کی مثال ہے. آپ تاریخ اسلام پڑھ کر دیکھیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مومن مسلمان سب مل کر مدینہ میں ایک اسٹیٹ, ایک حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہیں. مدینہ کے اندر تین بڑے یہودی قبائل رہتے تھے, قبیلے بنی قریظہ, بنی قینقاع, بنی نذیر. ان سب کے ساتھ معاہدہ تھا, قبیلے بنو نذیر کی لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف سازشیں کی, جس کے نتیجے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہوا معاہدہ ٹوٹ گیا. اب بنی نذیر کو یقین ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے اور معاہدہ توڑنے کی سزا دیں گے. تو کیا ہوا, پہلے پہل تو انہوں نے یہ دیکھا کہ ان کا جو مدینے کے اندر قلعہ تھا بڑا مضبوط قلعہ تھا, بڑا ہی مضبوط قلعہ تھا, اور آپ جانتے ہیں جنگوں کے اپنے اصول ضابطے ہوتے ہیں, اور ان اصولوں کے مطابق
کافر، یہ قلعہ ناقابل ناقابل شکست سمجھا جاتا تھا، یہ سمجھا جاتا تھا کہ اس قلعے کو فتح کرنا ناممکن ہے، اور اس کا یقین خود یہودیوں کو بھی تھا. تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے قلعے کو بند کر لیا، قلعے کے دروازے بند کر لیے اور اپنے آپ کو اندر محصور کر لیا اور سمجھنے لگے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، محمد اور ان کے ساتھی کچھ نہیں کر سکتے. اس لیے قبیل ہمارے پاس قلعہ ہے اور قلعہ توڑنے جیسی کوئی طاقت محمد یا ان کے ساتھیوں کے پاس نہیں، اس قلعے کو فتح کرنے جیسی کوئی طاقت ان کے پاس نہیں ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی پیاری تعبیر استعمال کی ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس مقام سے شکست دی جہاں سے ان کا وہم و گمان بھی نہیں تھا. خود یہودیوں کا وہم و گمان نہیں تھا کہ وہ یہاں سے شکست کھا جائیں گے. شکست کہاں سے آئی؟ سورہ حشر کی ابتدائی آیتیں پڑھ کر دیکھیں، اللہ نے فرمایا هو الذی اخرج الذین کفروا من اهل الکتاب. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اہل کتاب کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، حشر کے دن جو ہے نکالا، یعنی جس دن ان کو وہاں سے نکال باہر کرنا تھا اس دن نکالا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، فآتاهم اللہ من حیث لم یحتسبوا. اللہ تعالیٰ نے اس مقام سے انہیں سزا دی جس مقام سے ان کا وہم و گمان بھی نہیں تھا. اور وہ راستہ کیا تھا، فقذف فی قلوبهم الرعب. اللہ تعالیٰ نے بنی نذیر کے دلوں کے اندر خوف مسلط کر دیا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوف مسلط کرنے کے بعد ہوا کیا، مضبوط قلعہ ہے، دنیا کے سارے اسباب ہیں، وہ اپنے آپ کو جیسے قرآن نے کہا ظنوا انہم مانعتهم حصونهم، انہوں نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ ان کے قلعے ان کی حفاظت کے لیے کافی ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے قلعوں کو تو محفوظ ہی رہنے دیا لیکن ان کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ نہیں رہنے دیا. ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے خوف مسلط کر دیا، اور جب خوف مسلط کیا تو کیا ہوا، ایسی خطرناک شکست ہوئی کہ وہ قلعہ اور اس کے اطراف اکناف کی اپنی آبادیوں کو یخربون بیوتہم بایدیہم وایدی المؤمنین، شکست کھا گئے، ہار مان گئے، خود ہی اتر کر چلے آئے اور خود اللہ کے نبی کے فیصلے کے مطابق مدینہ چھوڑ کر جلا وطن بھی ہو گئے. وہ مسلمانوں کو تک کے ساتھ بیدادی کر رہے تھے لیکن مسلمانوں نے سارے اسباب ہونے کے باوجود ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے رعب ڈال دیا. یہ رعب اتنی بڑی مدد، اتنی بڑی طاقت بن گئی کہ اسی کے سہارے ان کے دلوں کو فتح کیا، ان کے دلوں کو کمزور کیا اور ان کے گھروں سے ویسے ہی نکالا جیسے چوہوں کو دلوں سے نکالا جاتا ہے، اور نکالنے کے بعد جس طرح آپ چوہے کی دلوں کو دبا کے ختم کر دیتے ہیں، مسلمانوں نے اپنے ہاتھوں سے ان کے گھروں کو اجاڑ کر ختم کر کے چھوڑ دیا. رعب و دبدبا، دشمن کے دل میں رعب و دبدبا. اسلامی شریعت بتاتی ہے مسلمانوں کی بہت بڑی مدد ہے جو اللہ تعالیٰ نے کی. تاریخ اسلام میں ہر دور میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ رعب و دبدبا نصیب فرمایا ہے کہ ان کے رعب و دبدبے سے دشمن ہمیشہ ڈرا رہتا تھا، سنا سہما رہتا تھا، اور ڈرا رہتا ہے، سہما رہتا ہے. تاریخ اسلام مجھ کو اور آپ کو بتاتی، اور بھائی یہ بات یاد رکھو، آپ کے پاس چاہے جتنے ہتھیار ہوں، جتنے اسباب ہوں، جوان مردوں والا اگر دل نہ ہو، اگر آپ کے پاس ہمت اور حوصلہ نہ ہو تو آپ سارے اسباب رکھتے ہوئے شکست کھا جائیں گے. اگر آپ کے پاس ایک مضبوط دل ہو، آپ کے پاس نڈر قسم کا ایک جذبہ ہو، آپ کے دل کے اندر وہ اطمینان ہو، وہ یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ پہ ہمارا بھروسہ ہے، کوئی ہمارا کیا بگاڑ سکتا ہے، اس یقین کی دولت سے مالا مال ہو، تو آپ کا یہ یقین، آپ کا یہ ایمان، آپ کا یہ اللہ سے تعلق، آپ کا یہ اللہ سے رشتہ، یہی آپ کی سب سے بڑی قوت بن جائے گی. اور اسی کے سہارے اللہ تبارک و تعالیٰ دشمنوں کے دلوں کو کمزور کرے گا، ان کے دلوں میں آپ کا رعب و دبدبہ پیدا کر رہا ہے. میرے بھائیو، تاریخ اسلام آپ پڑھ کر دیکھو، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا تھے، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا تھے، ہم اور آپ کی طرح ایک ماں اور باپ سے پیدا ہوئے انسان تھے. لیکن آپ جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو کافر تو کافر ہے، مومنوں کے دلوں میں عمر کا ایسا رعب و دبدبا تھا کہ کوئی آدمی حضرت عمر کے سامنے ڈٹ کے بات نہیں کرتا، ڈٹ کے کھڑا نہیں ہوتا تھا، ایسا رعب و دبدبا حضرت عمر کا اللہ تعالیٰ نے سارے لوگوں کے اندر قائم رکھا تھا. بھائیوں،
میں مثالیں دیتا جاؤں آپ مثالیں سنتے جائیں تو آپ کے سامنے یقین مانے بڑی لمبی تاریخ مسلمانوں کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو بات اللہ کے نبی نے کہی کہ میری مدد اللہ نے یوں بھی کی ہے اور یہ میری ہی کی ہے مجھ سے پہلے کسی نبی کی نہیں یا میری امت کی ہے مجھ سے پہلے کسی امت کی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا روح و دبدبہ دشمنوں کے دلوں میں رکھا ہے. بھائیوں سوال وہی پھر دوہراتا ہوں کہ یہ کیفیت کیوں بدل گئی, کیسے بدل گئی, آج ایسا کیوں ہے کہ دشمن کے دل میں آپ کا روب و دبدبہ ہے نہیں ہے؟ دیکھنے میں تو لگتا یہ ہے کہ آج اس کے دل میں آپ کا روب و دبدبہ نہیں رہ گیا, ایسا کیوں ہوا ہے میرے بھائیوں؟ اس کی بہت سیدھی اور بہت عام سی وجہ ہے, کوئی لمبی چوڑی کہانی ہے. بات اتنی سی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ روب و دبدبہ آپ کے حسب و نسب کو دیکھ کر نہیں دیا, اللہ تعالیٰ نے آپ کی قومیت کو دیکھ کر نہیں دیا, اللہ تعالیٰ نے یہ روب و دبدبہ آپ کے رنگ و نسل کو دیکھ کر نہیں دیا, اللہ تعالیٰ نے آپ کے مال کو دیکھ کر نہیں دیا, اللہ تعالیٰ نے آپ کی شکل و صورت کو دیکھ کر نہیں دیا. آپ کے پاس ساری دنیا رہے, آپ کے پاس ہتھیار رہے, آپ کے پاس اسباب رہے, اللہ تعالیٰ ان اسباب کو دیکھ کر آپ کا یہ روب و دبدبہ اللہ تعالیٰ نے نہیں قائم کیا, اللہ نے آپ کا روب و دبدبہ آپ کے دین و ایمان کی وجہ سے دشمن کے اندر رکھا. اس لیے کہ آپ کے پاس دشمن کے پاس دونوں کے پاس اسباب ہیں, آپ مالدار ہیں وہ بھی مالدار ہیں, آپ بڑے سمجھدار ہیں اللہ نے ان کو بھی سمجھ بوجھ عطا کی ہے, آپ بڑے حسب و نسب والے ہیں ان کے پاس بھی اونچا حسب و نسب اونچے خاندان ہیں, آپ کے پاس تہذیب ہے آپ کے پاس کلچر ہے ان کی اپنی تہذیبیں بھی ہیں, آپ کے پاس بھی اپنی لیڈری ہے ان کے پاس بھی اپنی لیڈری ہے, لیکن فرق اگر ہے تم میں اور ان میں تو تمہارے اپنے ایمان کا فرق ہے, اور تمہارا اپنا ایمان اگر تمہارے پاس نہ ہو یا تمہارا ایمان صحیح نہ ہو یا تمہارا ایمان کمزور ہو مضبوط نہ ہو تو پھر یاد رکھ لینا جیسا تمہارا ایمان ویسا ہی تمہارا روب و دبدبہ تمہارے دشمن کے اندر ہوگا. آج اگر روب و دبدبہ نہیں ہے تو یہ بتاتا ہے کہ ہمارے اور آپ کے اندر ایمان یا تو نہیں ہے یا کمزور ہے یا ہمارے اور آپ کے ایمان میں بہت زیادہ خلل پیدا ہو گیا ہے. میرے بھائیوں حالات مشورہ آپ کو اس بات کا پیغام دیتے ہیں کہ ہم اور آپ اکثر و بیشتر بغیر جنگ لڑے ہوئے یا بسا اوقات تھوڑی سی جنگ لڑ کر تھوڑا سا مقابلہ کر کے بڑے نتیجے حاصل کر لیتے تھے, یہ ماضی تھا. حال بتاتا ہے, حال بتاتا ہے کہ آج ہماری اپنی تدبیروں میں اتنا اثر شاید نہیں رہ گیا جو پہلے ہوا کرتا تھا. وجہ کیا ہے؟ تدبیر اتنی کمزور نہیں ہے جس قدر تدبیر کرنے والوں کا ایمان و یقین کمزور ہے. تدبیر میں اتنا زیادہ خلل نہیں, اتنی کمی نہیں ہے جس قدر زیادہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کے اندر کمزوری ہے. میرے بھائیو آپ میں کوشش کرتے رہیں گے ہو سکتا ہے یہ برے حالات ٹل جائیں, لیکن اگر ایمان کی اصلاح نہ ہو, اخلاق کی درستگی نہ ہو, معاملات کا سدھار نہ ہو, ہمارے اور آپ کے اندر واقعی معنوں میں ایمان اور اسلام نہ ہے تو یقین رکھو ایسے حالات پھر آ سکتے ہیں, ہو سکتا ہے 10 بار آ سکتے ہیں, اور اللہ حفاظت فرمائے اس سے زیادہ برے حالات ہو سکتے ہیں. بھائیوں آج اپنے دین و ایمان کا جائزہ لو, دیکھو ہمارا ایمان کہاں ہے, ہمارے اعمال کہاں ہیں, ہمارے اخلاق کہاں ہیں, ہمارے معاملات کہاں ہیں. ابھی پچھلے دنوں ایک نوجوان نے بڑی عجیب بات کہی لیکن سچی بات کہی, ایک غیر مسلم آپ کے شہر کی, آپ کی بستی کی میں بات کر رہا ہوں, اسی شہر کی بات کر, اسی بستی کی بات کر رہا ہوں, یہ غیر مسلم نے ایک مسلمان کے اچھے معاملے کو دیکھ کر کہا کہ تیرے باپ کو مسلمانوں میں نہیں پیدا ہونا چاہیے تھا. کیوں؟ اس کی نظر میں یہ ہے کہ مسلمان ہو تو معاملہ اچھا نہیں کرتا ہے, اور یہ مسلمان ہوتے ہوئے معاملہ اچھا کر رہا ہے تو اس کا مطلب اسے مسلمانوں میں سے نہیں ہونا تھا, غیر مسلموں میں سے ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ شہر کے غیر مسلم کی نظر میں آپ کے معاملات ایسے ہیں کہ وہ سمجھتا ہے کہ یہاں کے غیر مسلم کا معاملہ یہاں کے مسلمانوں سے بہتر ہے. میرے بھائیوں یہی اصل ہماری اور آپ کی کمزوری ہے, یہی میرے اور آپ کے اصل میں معاملات ہیں, یہی میرے اور آپ کا دین و ایمان ہے. بتاؤ یہ ہم نے سنا کہ نہیں سنا؟ یہی کے تو مسائل ہیں کہ دشمنوں نے غیروں نے ایک ریلی نکالی, کچھ ہمارے مسلمان پولیس اسٹیشن پہنچ گئے کہ ہمیں پروٹیکشن چاہیے. وہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ نہ ہو, جو اللہ تعالیٰ کی توحید کا علم بردار نہ ہو, جس کا اللہ سے رشتہ مضبوط نہ ہو,
دشمن کی ہر حرکت اسے رات کی نیند اڑانے والی بنے گی، دشمن کا ہر معاملہ اس کے دل پہ خوف مسلط کرے گا، وہ خوف میں جیے گا، خوف میں مرے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے۔ دین و ایمان کو سنبھالو، اللہ تعالیٰ اس دین و ایمان کی برکت سے تمہیں سنبھال لے گا، تمہارے معاملات کو سنبھال لے گا۔ دین و ایمان والے ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے معاملات کا ذمہ دار ہو جائے گا۔ میرے بھائیو، آج میں یہ بات آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں، دنیا یقیناً اسباب کی دنیا ہے، یہاں صرف کوئی آدمی بیٹھ کر دعا کرتے رہے تو سارے مسائل حل نہیں ہوتے، لیکن یاد رکھنا صرف اسباب اختیار کر کے بھی کوئی آدمی کامیاب نہیں ہوتا۔ ایک مومن کی نظر میں سب سے بڑا سبب، سب سے بڑی طاقت، سب سے بڑا سہارا، سب سے اہم ذریعہ اس کا اپنا دین ہے، اس کا ایمان ہے، اس کے رب سے اس کا رشتہ ہے۔ آج آپ بتاؤ، حالات اتنے بگڑ گئے، حالات اتنے بگڑ گئے، لیکن ہم میں سے کتنے لوگوں کی دینی حالت سدھر پائی ہے؟ میں اور آپ اپنے آپ سے سوال کریں۔ حالات بگڑ گئے، بگڑنے کے بعد ہم سڑکوں پہ بھی نکلے، ہم دروازوں تک جا کر دستک دیے، لیڈروں کے دروازے تک گئے، حکومتی ذمہ داروں کے دروازوں تک گئے، میڈیا میں ہم نے بولا، مجلسوں میں ہم نے بات کی، لیکن کیا ہم نے اپنے آپ کو سدھارنے کی بات کی؟ کیا ہم نے اپنے آپ کو واپس اللہ کی طرف لانے کی بات کی؟ یاد رکھو، جو خوف اور دبدبہ اللہ نے ایمان کی وجہ سے دیا تھا، وہ اگر گیا ہے تو واپس دین و ایمان کے ذریعے ہی ملے گا، کوئی اور ذریعہ آپ کا وہ خوف اور دبدبہ واپس آپ کو واپس نہیں لوٹائے گا۔ یہ تاریخ کی سچائی، یہ قرآن کی بتائی ہوئی سچائی، یہ حدیث کی بتائی ہوئی سچائی، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی بتائی ہوئی سچائی، یہ میرے اور آپ کی زندگی کی بھی سب سے بڑی سچائی ہے۔ یاد رکھو، ایمان گیا ہے یا ایمان کمزور ہے، اس کی وجہ سے روب و دبدبہ گیا ہے، ہوا اکھڑ گئی ہے، تو پھر ہوا جمانے کے لیے لاکھ ہاتھ پیر مارو، ہو سکتا ہے اللہ کا رحم و کرم ہو، کمزوری کے باوجود مدد ہو جائے، لیکن روب و دبدبہ واپس اگر چاہیے تو آپ کو اور مجھ کو اللہ کی طرف پلٹنا چاہیے۔ روب و دبدبہ اور ہمارا خوف دشمن پر چاہیے، مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی طرف لوٹ آنا چاہیے۔ یہ روب و دبدبہ ایمان کی وجہ سے تھا، یہ روب و دبدبہ ایمان کے ذریعے ہی واپس ملے گا، اس بات کا ہم اور آپ کو یقین رکھنا چاہیے۔ جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی خطبہ مسنونہ کے بعد، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہی بات بیان فرمائی، کوئی تفسیر کی ضرورت نہیں، کسی تفسیر کی ضرورت نہیں، صرف ترجمہ پڑھ لو، یہ حقیقت اللہ نے قرآن کی آیتوں میں بیان فرما دی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور تم اللہ کی اطاعت کرو، فرما بردار بن کر رہو، اور رب کے رسول کی اطاعت کرو، رسول کے فرما بردار بن کر رہو، وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں نہ جھگڑو، فَتَفْشَلُوا، کیا ہوگا، اللہ کی اطاعت نہیں کی، رسول کی اطاعت نہیں کی، آپس میں لڑتے رہے، جھگڑتے رہے، تمہارے جھگڑے، اگر تمہاری لڑائی یہی سب چلتا رہا، تمہاری زندگی میں اللہ کی اطاعت نہیں، تمہاری زندگی میں رسول کی اطاعت نہیں، اور اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے ذریعے پیدا ہونے والا اتحاد و اتفاق تمہارے اندر نہیں ہے، تو کیا ہوگا، فتفشلوا، تم ناکام ہوگے۔ یہ اللہ نے کہا، دشمن کا کوئی خوف، دشمن کا کوئی منصوبہ آپ کو ناکام نہیں کر رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا قانون ہے۔ اللہ نے کہا فتفشلوا، نتیجہ یہ ہوگا کہ تم ناکام ہو جاؤ گے، وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور ان اطاعتوں کے ذریعے پیدا ہونے والے اتحاد کی حفاظت کرو، اگر یہ کر سکے تو کامیاب، اور اگر نہیں ہوا تو کیا ہوگا، تفشلوا، ناکام بھی ہوگے، وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تمہاری ہوا بھی اکھڑ جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات قرآن مجید کے اندر بیان فرمانے کے بعد کہا کہ تمہیں کرنا یہ ہے کہ واصبروا، جمے رہو، ثابت کر رہو، اطاعت کی راہ پر جمے رہو، رسول کی اطاعت کرتے رہو، اور آپسی اتحاد کو باقی رکھنے کے لیے آخری حد تک کوشش کرو، ثابت قدم رہو، تو کیا ہوگا، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ ایسے ہی صبر کرنے والے جمے ہوئے لوگوں کا ساتھ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما ہے۔ میرے بھائیوں، آج صورتحال مجھ اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں جہاں حالات کے حساب سے مختلف اسباب ہم اختیار کر رہے ہیں، مختلف راستوں کو ہم اپنا رہے ہیں، ان میں سے ہر راستہ جو شریعت سے مطابقت رکھتا ہے یقیناً جائز ہے اور اپنانا چاہیے، لیکن سب سے بڑا اگر کوئی سہارا ہے وہ آج بھی دشمن کے اختیار سے باہر ہمارے اپنے دائرے کے اندر،
آج مجھ کو اور آپ کو ایک اچھا مسلمان ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. آج مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا ایک موحد بندہ بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. آج مجھ کو اور آپ کو ایک اچھا سچا نبی کا امتی بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. آج مجھ کو اور آپ کو ایک مثالی مسلمان بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. ہم شکایت کرتے ہیں, اختیار اس کے پاس چلا گیا, اقتدار اس کے پاس چلا گیا, میڈیا ان کے گود میں چلا گیا, قلم ان کے ہاتھ میں چلا گیا, دین و ایمان تو تمہارے اپنے پاس ہے, اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بعد یہ ساری باتوں تو تمہارے اپنے اختیار میں ہیں. جو تمہارے اختیار میں ہیں ان کو سدھارنے کی فکر نہ کرو, اور جو اختیار میں نہیں ہے اسی کا رونا روتے رہو. تو ایسے لوگوں کو دنیا تو عقل مند نہیں کہے گی نا, ایسے لوگوں کو دنیا سمجھدار نہیں نہ کہے گی. آج میری اور آپ کی زندگی اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہم اور آپ اس بات کا جائزہ لیں کہ ان حالات نے مجھ اور آپ کو بیدار کیا ہے, ہمارا اللہ سے تعلق کتنا جڑا ہے, یہ ہم اور آپ کے مستقبل طے کرے گا. آپ یقین رکھیں میرا اور آپ کا تعلق میرے اور آپ کے رب سے کیسا ہے یہ طے کرے گا کہ ہمارا مستقبل کیسا ہونے والا ہے. میرا اور آپ کا تعلق نبی کی تعلیمات سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات سے کیسا ہے یہ طے کرے گا کہ ہمارا مستقبل کیسا ہونے والا ہے. میری اور آپ کی زندگی کے اندر دین و اسلام کی ایک ایک تعلیم کا کتنا لحاظ ہے, ہماری عبادتیں, ہمارے اور آپ کے اخلاق, ہمارے اور آپ کے لوگوں سے معاملات, میرے اور آپ کی صبح و شام کی مصروفیات, میری اور آپ کی زندگی کی ساری یہ باتیں کس حد تک اللہ تعالیٰ کے خوف میں, اللہ تعالیٰ کے ڈر میں اور اللہ تعالیٰ سے تعلق کی روشنی میں گزریں گے یہ طے کرے گا کہ پھر ہم ایک بار ڈرانے والے بنیں گے یا پھر زندگی بھر ڈر کر جینے والے بنیں گے. یہ آپ کو اور مجھ کو طے کرنا. اور یاد رکھو میرے بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فیصلہ, یہ سنت ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اگر یہ لوگ دین سے منہ موڑ کر جاتے ہیں, ایسا نہیں ہوگا چونکہ مسلمان کا لیبل لگا ہوا ہے اللہ تعالیٰ انہیں کی ہمیشہ مدد کرے گا, نہیں, ایسا کوئی قاعدہ نہیں اللہ کے پاس, ایسا کوئی ضابطہ اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھا ہے. وَإِن تَتَوَلَّوْا, اگر یہ دین سے منہ موڑتے, شریعت سے منہ موڑتے, توحید ان کو بری لگتی ہے, نبی کی سنت کی اتباع ان کے لیے درست, ان کو گوارا نہیں, ان کو معاملات کے وہ اصول پسند نہیں جو شریعت نے طے کیے. وَإِن تَتَوَلَّوْا, اگر یہ لوگ منہ موڑ کر جائیں گے ایسا نہیں ہوگا مسلمان ہیں ہم باقی رکھے جائیں گے, نہیں, آپ کو ملک کو ختم کر دیا جائے گا, اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ کسی دوسرے کو زندہ کرے گا. یہ سب دل قومن غیرکم, اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے ان کو مٹا دے, ان کی جگہ کسی اور قوم کو لائے, ثم لا یکونوا امثالکم, اور وہ نئے آنے والے تم پرانے جیسے ہرگز نہیں ہوگی. یہ مسئلہ یاد رکھو بھائیو. اسی لیے جو پیغام میں آپ حضرات کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ نبی کی بات سچی, نبی سچے, نبی کی ایک ایک تعلیم سچی, اور اتنی سچی کہ جتنا جو ہے آج میرا اور آپ کے وجود کا یقین مشروع ہے اس سے کہیں زیادہ یہ بات سچی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کی یہ مدد کی ہے کہ اس امت کا روح و دبدبہ اللہ تعالیٰ نے اس کے دشمنوں کے دل میں رکھا ہے, اور اس حد تک رکھا ہے کہ دشمن ایک مہینے کی دوری پر بھی ہوگا اس امت کا ڈر اس کے دل کے اندر ہوگا. یہ سچی بات ہے, یہ جھوٹ نہیں, جھوٹ نہیں ہو سکتی, یہ غلط نہیں, یہ غلط نہیں ہو سکتی. اور اگر ایسا کچھ غلط نظر آتا ہے, بات نبی کی غلط نہیں, جن کے دلوں میں خوف مسلط ہے وہ غلط ہے, جن کے دلوں پہ روب و دبدبا اب مسلط ہو گیا وہ غلط ہے. اور اگر اس کو بدلنا چاہتے ہیں, قرآن مجید اللہ نے ایک سے زائد مقام پہ یہی راستہ بتایا, اللہ نے فرمایا وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اللہ تعالیٰ نے تم میں سے جو ایمان والے, ایمان والے جو ایمان لائے, ایمان کے والے رہیں, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور عمل صالح کریں, نیک عمل کریں, ان کی عبادتیں صالح ہوں, ان کے اخلاق صالح ہوں, ان کے معاملات صالح ہوں, ان کی صبح و شام میں جو کچھ ہوتا ہے وہ دینداری کی بنیاد پر ہو تو کیا ہوگا, اللہ نے وعدے کیے, اور اللہ کے وعدے سے زیادہ سچا کسی کا وعدہ نہیں ہو سکتا, اللہ سے زیادہ کسی کا سچا وعدہ نہیں ہو سکتا. اور ان اللہ لا یخلف المیعاد, اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف ورزی نہیں کرتا. اللہ نے وعدہ کیا ہے ایمان والے بنو گے, عمل صالح کرو گے, کیا ہوگا, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, زمین میں پھر سے اللہ تعالیٰ انہیں کو اختیار دے گا, اقتدار دے گا, جانشین بنائے گا, حکومت والا بنائے گا یا اختیار رکھنے والے بنائے گا جیسے ان سے پہلے والے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بنایا. اللہ تعالیٰ نے کہا لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ,
وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ، اللہ تعالیٰ ان کا جو دین ہے، اس دین کو جس کو اللہ نے بھی پسند کیا ہے، اس دین کو اللہ تعالیٰ زمین کے اندر جمع دے گا، دنیا کی کوئی طاقت اسے اکھاڑ نہیں سکتی، مٹا نہیں سکتی، ہٹا نہیں سکتی۔ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ، یہ بھی اللہ تعالیٰ کرے گا۔ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اگر یہ خوف میں جی رہے ہیں، اگر یہ خوف کی حالت میں جی رہے ہیں، امن و امان کے تلاشی ہیں، امن کی تمنا کرتے ہیں، امن و اطمینان کی آرزو کرتے ہیں، تو اللہ یہ بھی کرے گا کہ خوف کی حالت بدل کر امن و امان اللہ تعالیٰ عطا کرے گا۔ کرنا کیا ہوگا؟ ابتدا میں کہا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان والے بن جاؤ، عمل صالح کرو، اور اختتام میں اللہ نے کہا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، شرط یہ ہے کہ صرف میری ہی عبادت کرے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کہے۔ شرک نکالو تمہارے دلوں سے خوف نکلے گا، اس لیے کہ رعب دبدبے کا تعلق ایمان سے ہے اور رعب خوف کا تعلق شرک سے ہے۔ جس کی زندگی میں شرک ہوگا اس کے دل میں خوف ہوگا، اور جس درجے کا شرک ہوگا اس درجے کا خوف ہوگا۔ اور اگر بدلنا چاہتے ہو، شرک بدل کر توحید اپنا لو، اللہ تبارک و تعالی خوف بدل کر رعب دبدبہ تمہارا دوسروں کے اندر پیدا کروا دیں گے۔ سیدھا اصول ہے، ایمان تمہارے پاس ہوگا تمہارا رعب دوسروں پر ہوگا، اور سامنے والے کے پاس شرک اور کفر ہوگا اس کے دل میں تمہارا خوف ہوگا۔ اور اگر وہی شرک وہی کفر کی باتیں تمہارے اندر اگر آ گئی تو وہ آئیں گی تو ساتھ میں وہ خوف بھی لے کر آئیں گی، اور تمہارا حال یہ ہوگا کبھی ایمان کو دیکھ کر، ایمان و یقین کی بات دیکھ کر رعب و دبدبے کی بھی بات کرو گے، تو کبھی تمہارا شرک، تمہارے اندر پائے جانے والا کفر یا مشرکانہ باتیں، کافرانہ باتیں تمہیں ڈرائے گی، تمہیں سہم جانے پہ مجبور کریں گی۔ یہی اللہ تعالیٰ کی اس دنیا کے اندر سنت ہے۔ میرے بھائیوں، جو بات میں آپ حضرات کے سامنے بتانا چاہ رہا تھا وہ کوئی بڑی لمبی چوڑی بات نہیں، بہت مختصر سی بات ہے۔ آج بھی یہ سچائی ہے، آج بھی یہ سچائی ہے کہ میرے اور آپ کے حالات اتنے خراب ہو گئے سیاسی اعتبار سے، قومی اعتبار سے، لیکن دینوں ایمان کے اعتبار سے آج بھی ہمارے حالات سدھر نہیں رہے ہیں، تو پھر کسی کیسے امید رکھی جائے کہ ہماری مدد ہو جائے؟ آج آپ دیکھو اتنا سب کچھ ہو رہا ہے، ہم ہر جگہ پریشان ہیں، لیکن ایک مرتبہ اپنے گریبان میں چھان کر اپنی طاقت کو خود بنانے کی فکر کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، اب تو آج ہمارے اپنے ملک کی یہ نوبت آئی ہے، ورنہ اس سے پہلے لوگ فلسطین میں مسلمانوں کی مجبوری کی بات کرتے تھے، یہودیوں کے ظلم کی بات کرتے تھے۔ یہودی جو فلسطین کے اندر ظلم ڈھاتے ہیں، اس سے سلسلے میں جو تحریریں لکھی گئیں، یہ تحریر ہماری نظر سے ایسی بھی گزری ہے جس میں کسی بہت بڑے یہودی عالم نے ایک تحریر لکھی، اس نے کہا ہے کہ ہم یہودیوں کو پتا ہے کہ ہم مسلمانوں سے ایک نئے دن شکست کھائیں گے۔ یہودی عالم نے اس نے جو ہے اس مضمون پہ لکھتے ہوئے لکھا ہے کہ فلسطین ہی میں نہیں، ہمیں پتا ہے کہ ایک نہ ایک دن مسلمانوں سے ہم شکست کھائیں گے، ہمیں پتا ہے کہ ایک نہ ایک دن ہم شکست کھائیں گے، اس لیے کہ شریعت اسلامیہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قیامت کے قریب دنیا میں اتارنے کا تذکرہ کیا، اور اللہ نے بتایا ہے کہ جب وہ آئیں گے یہودیوں سے مسلمانوں کی جنگ ہوگی، تو مسلمان ایک ایک یہودی کو پکڑ کر ختم کریں گے، حتیٰ کہ یہودی کسی پتھر کے پیچھے بھی چھپے گا تو وہ پتھر آگے نکل کر کہے گا کہ اے مسلمان یہ دیکھ یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے، وہ بلا کر کہے گا سوائے غرخت شہد پر، غرخت پودے کے یا غرخت نامی درخت کے، کہ یہ یہودیوں کا اپنا درخت ہے، اللہ کے نبی نے یہ بات کہی ہے۔ وہ یہودی کہتا تھا، وہ لکھتا ہے کہ مجھے یقین ہے، ہماری قوم کو یقین ہے کہ ایک نہ ایک دن مسلمان ہمیں ختم کریں گے، ہمیں اس کا یقین ہے، لیکن ہمیں اس کا بھی یقین ہے کہ ہمیں ختم کرنے والے مسلمان تم نہیں ہوگے، ہمیں ختم کرنے والے مسلمان تم نہیں ہوگے، ہمیں اس کا بھی یقین ہے۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ وہ مسلمان جو ہمیں ختم کرنے والے ہوں گے، ان کی جو صفات ہم نے اپنے علماء سے، اپنے رہبروں سے، اپنے دینی رہنماؤں سے سنے ہیں، ان میں کی کوئی صفت تم مسلمانوں کے اندر ہمیں نظر نہیں آتی، تو پھر تم سے ہمیں کوئی خوف نہیں۔
کہیں کوئی خدشہ نہیں، ہمیں یقین ہے کبھی وقت آئے گا، لیکن جب تک تم ایسے ہو ہمیں تمہاری طرف سے کوئی خوف نہیں۔ میرے بھائیو، اس دنیا کی سب سے بڑی سچائی یہی ہے، چاہے ہندوستان کی بات ہو، دنیا کے کسی بھی چپے کی بات ہو، سچائی یہی ہے کہ ہمارے اندر ایمان نہ رہا، یا وہ ایمان نہ رہا جو ایمان ہونا چاہیے، یا ایمان کمزور ہوا، خلل پیدا ہوا، ہمارا روح و دبدبا بھی نکل گیا، ہماری ہوا اکھڑ گئی، ہمارا خوف گھٹ گیا۔ اور اگر ایک مرتبہ وہ ایمان لوٹا ہے، وہ ایمان ہمیں یہ دکھائے گا کہ کون سے اسباب اختیار کرنے چاہیے، کن اسباب کو اپنانا چاہیے، ہم ایمان والے اور ایمان کی تعلیمات کی روشنی میں اسباب کو اختیار کرنے والے بن گئے، ہمارے مسائل پھر کسی اور کے اختیار میں نظر نہیں آئیں گے، پھر کوئی ہمیں خوف زدہ نہیں کرے گا۔ میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے آپ حضرات کے سامنے یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ کہنا کہ ہماری اللہ تعالیٰ نے یوں ہی مدد کی ہے کہ ہمارا خوف دشمنوں کے دل پہ مسلط کیا ہے، یہ سچائی ہے، یہ قیامت تک سچائی رہے گی۔ بس یہ ہے کہ اب یہ طے کرنا کہ ہمارا روح دشمن پر رہے یا دشمن کا روح ہم پر رہے، یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بعد میرے اور آپ کی عملی زندگی طے کرے گی۔ میرا اور آپ کا ایمان، میرا اور آپ کا عمل، میری اور آپ کی عبادتیں، میرے اور آپ کے اخلاق، میرے اور آپ کے معاملات، میرا اور آپ کا اللہ سے رشتہ، میرا اور آپ کا اللہ سے تعلق، یہی چیزیں ہماری اور آپ کے مستقبل کو طے کرنے والی بنے گی۔ اس لیے بھائیوں، کوشش کرو کہ حالات کے سدھار میں دنیا کے پیچھے دوڑنے سے پہلے اپنے آپ کے پیچھے دوڑو، اپنا پیچھا کرو، اپنی اصلاح کرو، اپنی توحید کو پہچانو، اپنے اللہ سے تعلق کو مضبوط کرو، اپنی اتباع سنت کو اپناؤ، اپنے دین و ایمان کی اصلاح کرو، اپنے معاملات سدھارنے کی کوشش کرو۔ میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں پر سے خوف کا خاتمہ فرمائے، اللہ تعالیٰ امن و امان نصیب فرمائے، دشمنوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ خوف سے بھر دے، ان کے دلوں میں مسلمانوں کا روب و دبدبہ طاری کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مکر و فریب کو ختم کر دے، ان کے مکر و فریب سے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، جان و مال کی حفاظت فرمائے، دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان کے ساتھ رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کے ہر شہری کو انصاف پسند بنائے، انصاف کی حالت میں جینے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ یہاں کے تمام شہریوں کو امن و امان نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔